السلام علیکم، میرا نام اسرار خان ہے اور میں دلی رہتا ہوں، یہاں پر لکشمی نگر میں، اور میری عمر جو ہے اس ٹائم تقریباً 58 ایئرس میری ایج ہے، اور دو لڑکے ہیں میرے پاس، ایک لڑکی، جس میں ایک لڑکے کی اور ایک لڑکی شادی ہو گئی ہے، ایک لڑکا بھی ہے میرے پاس۔ تو میں چاہتا ہوں بھیا باہر جانے کے لیے، کیونکہ یہاں پر تھوڑے سے انڈیا میں تھوڑے حالات ایسے ہوئے ہیں، کام وام وہ بات نہیں جو پہلے تھی، اور ہمیں تو یہاں دلی میں 70 سال ہو گئے، لیکن 70 سال میں ہم نے پہلی بار یہاں پر حالات خراب دیکھے، اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ اب رہنے کا حساب کتاب رہا نہیں۔ تو میں نے ایک دو چار کنٹری میں ایسے یوٹیوب کے اوپر ریسرچ ماری ہے، دیکھا ہے، تو مجھے یوروپ والا تھوڑا سا اچھا لگا، اس لیے ایک تو وہ اپنے یہاں بلا رہے ہیں اور 3 سال میں وہ پاسپورٹ بھی دے دیں گے اگر جائے تو، لیکن تھوڑا مجھے وہاں کے بارے میں تھوڑا معلومات نہیں ہے اتنی کہ وہاں تھوڑا اپنا مسلمان ہے، مسجد وغیرہ ہے، نماز روز کی سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے، جو بھی باقی عمر رہے گی تو تھوڑا اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے۔ تو میں چاہتا بھیا آپ کوئی ایسا ہمیں وہ بتائیں کسی بھی اچھی کنٹری کے لیے کہ ایزیلی ہم یہاں سے اپنا چلے جائیں اور فیملی سمیت وہاں پر رہیں۔ بس یہی ہے کہ آپ ذرا، آپ کو تجربہ ہے اس کام میں، آپ کافی ٹائم سے یوٹیوب وغیرہ پہ آتے رہتے ہو، تو آپ بہتر بتائیں گے مشورہ، تو تھوڑا سا سجیشن دے دو تو یہاں سے رہائش وہیں کر لیں گے، اور یہاں جو پراپرٹی ہے وہ بیچ دیں گے۔ تو میرا پہلے یہاں پراپرٹی کا کام تھا، اب تو خیر کام وام بند ہے، یہاں نہیں ہے کام، تو یہ 50-60 لاکھ روپیہ آپ اگر وہ کریں گے یہاں سے دیں گے بیچیں گے، اتنا ہو جائے گا میرے پاس، تو آپ بتائیں اتنے میں وہاں پر کام وغیرہ ہوئیے گا، آپ بتا دو، کوئی ضرور نہیں ہے، میں جیسے پہلے باہر بھی رہ کے آؤں سعودی وغیرہ، تو ٹرالا وغیرہ یہ سب چلا لیتے تھے، یہ سعودی وغیرہ، تو ایگریکلچر میں بھی تو چل جائے گا، ہم اپنی زمین لے لیں وہاں، تھوڑا کام وام کرنے اپنا، یہ سب تو اس میں یہ ہے کہ میں مشینری چلانا تو جانتے ہیں، باقی آپ بہتر جانتے ہیں، اور چھوٹا بچہ میرا گریجویشن کیا ہوا ہے، اور بڑے لڑکا بھی اس کا یہاں دلی میں کال سینٹر ہے انٹرنیشنل، امریکہ کینیڈا کا، تو وہ بھی کہتا ہے کہ آج کل وہاں جانا بہت